बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आर। इमरान खान ने धांधली का इल्जाम नून लीग, अदलिया और निगरान हुकूमतों पर आयद करते हुए 4 हल्कों का नहीं बल्कि पूरे के पूरे इलेक्शन का ऑडिट करवाने का मुतालबा कर दिया। नवाज शरीफ को कराची जाकर वजीर आजम वाला दबदबा दिखाना महंगा पड़ गया। आसिफ जरदारी ने इमरान खान के मौक़िफ़ की हिमायत करके साइन की बेतौकीरी का बदला ले लिया। कराची में मुबैना तालिबान और पुलिस के दरमियान दो हाथ हो गए। मुकाबले में 5 दहशतगर्दों की हलाकत। मतलब कराची में तालिबान अच्छे खासे हैं। कल आपके इसी प्रोग्राम में तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान ने अपने बयान का इयादा करते हुए कहा था कि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और MQM सियासी जमातें नहीं बल्कि माफिया हैं। इमरान खान ने कल न्यूज़ आर में बात करते हुए दो टोक अल्फाज में कहा था कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ मुंतखब ओहदेदार नहीं बल्कि बादशाह बने हुए हैं। उन्होंने हैरान होते हुए कहा था कि पीपल्स पार्टी भी धांधली का इल्जाम आयद करती है मगर हमारे साथ मिलकर जिद्दोजहद करने की बजाय वो नवाज हुकूमत का साथ दे रही है। फिर इमरान खान ने खुद ही कहा था कि वो यानी पीपल्स पार्टी ऐसा नहीं करेगी क्योंकि उनके मफादात मुश्तरका हैं। मालूम हो रहा है कि इमरान खान का ये इंटरव्यू जनाब आसिफ अली जरदारी ने भी देख लिया है। आज उनकी तरफ से एक ऐसा बयान जारी किया गया जिसमें खुले अंदाज में इमरान खान की हिमायत की गई है। जरदारी साहब का कहना है कि नवाज शरीफ को किस बात का खौफ है, वो इमरान खान के मुतालबे पर 4 हल्कों के वोटों और अंगूठों की तस्दीक नहीं करवा रहे हैं। जरदारी साहब का कहना है कि नवाज शरीफ साहब को अवाम ने वज़ीर आज़म मुंतखब किया है, बादशाह नहीं जो वो दूसरे सूबों के मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। इमरान खान ने आसिफ जरदारी के बयान का एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में खैर मकदम करते हुए कहा है कि अब सिर्फ 4 हल्कों का किस्सा नहीं रहा, अब हम पूरे के पूरे इलेक्शन के ऑडिट का मुतालबा कर रहे हैं। बयानात की बात यहां पर रोकते हैं और इम्कानात और खदशात की दुनिया की तरफ चलते हैं और जायजा लेने की कोशिश करते हैं कि जरदारी साहब का ये बयान क्या माने रखता है और कौन कौन से सवालात जन्म लेते हैं। पहला सवाल कि क्या जरदारी साहब पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत की कराची में कारकर्दगी पर विफाक की तरफ से उठाए गए इतराजात का जवाब दे रहे हैं या फिर उन्हें भी मुस्तकबिल करीब में इंतखाबी मार्का नजर आने लगा है जिसकी तैयारी उन्होंने हुकूमत की मुखालफत के साथ शुरू कर दी है। सवाल वो भी है जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी उठा रहे हैं कि अगर पीपल्स पार्टी हमारे मौक़िफ़ के साथ है तो फिर 14 अगस्त को हमारे साथ लॉन्ग मार्च में शरीक क्यों नहीं होती। इम्कानात के खेल में इस सवाल का जवाब तहरीक इंसाफ को हाँ में मिल जाए कोई बड़ी बात नहीं। नवाज शरीफ इन्हीं इम्कानात के खेल के मैदान में एक कोने पर खड़े होकर अपनी टीम के अहम खिलाड़ियों का आज इजलास तलब कर चुके हैं। शायद वो तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च के दिनों में आसिफ अली जरदारी के इस बयान पर सोचते होंगे कि जिन पर तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे क्योंकि इमरान खान ऐन बयान किए जाने वाले खदशात के मुताबिक 4 हल्कों से निकलकर पूरे निज़ाम के लिए खतरा बनते नजर आ रहे हैं। इसी बारे में बात करेंगे अली मोहम्मद खान से, तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली है, राना सनाउल्लाह मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है। पहले बात करते हैं राना सनाउल्लाह साहब आपसे, ये बताइए जो बयानात आ रहे हैं आसिफ जरदारी साहब के कि 4 हल्कों में दोबारा आप गिनती करा लें, उन्होंने तो हिमायत कर दी है, लगता है कि अब वो हकीकी ऑपोजिशन बनने जा रहे हैं, वो तो इमरान खान साहब के साथ मिल रहे हैं, क्या करेगी अब मुस्लिम लीग नून? मेरा ख्याल है कि ये आपके शायद फिर इल्म में नहीं है कि पीपल्स पार्टी ने पहले भी मुतअद्दिद बार ये बात की है कि वो जो मुतालबात हैं तहरीक इंसाफ की उसकी हद तक जो है वो उनके साथ मुतफिक है। और मैं समझता हूँ कि आसिफ जरदारी साहब का जो आज का बयान है ये उन एफ़र्ट्स को जो खुर्शीद शाह साहब जो हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं और वो तकरीबन पिछले 3-4 रोज़ से वो जो कोशिशें कर रहे हैं इस पूरी सूरत हाल को जो है वो किसी एक ऐसे मरहले पे लाने की जहाँ पे आके जो है ये सारे मामले जो हैं वो एमिकेबली और डेमोक्रेटिकली जो है वो रिज़ॉल्व हो जाएं। तो मैं समझता हूँ कि आसिफ जरदारी साहब का बयान जो है उन एफ़र्ट्स को बहुत ज़्यादा तक़वियत देगा और उस हिसाब से ये बयान जो है ये काफ़ी मुझे तो लग रहा है कि बर वक्त है। लेकिन आप तो कह रहे हैं पहले भी बयान है, पहले कभी उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म मुंतखब किया है नवाज शरीफ को, बादशाह नहीं, वो बादशाह ना बने, दूसरे सूबों के मेरा ख्याल है कि ये तो फिर आपको पता है कि ये तो थोड़ा सा ज़ोरे बयान जो है उसको थोड़ा तकड़ा करने के लिए जो है वो इस किस्म की बात हो जाती है। बाकी मैं समझता हूँ कि मौजूदा जो सिस्टम है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है, मौजूदा एक जमहूरी हुकूमत है और जो कॉन्स्टिट्यूशन है
اس کو جس طرح کی حمایت آصف زرداری صاحب نے جو ہے وہ 1 سال سے دی ہے، اور اس وقت بھی جو وہ جس انداز سے وہ کر رہے ہیں، اور جس انداز سے میاں نواز شریف صاحب نے پچھلے 5 سال جو ہے ایک رول آف کانسٹیٹیوشن کو اور ڈیموکریسی کو سپورٹ کیا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات جو ہے یہ بالکل اپریشیبل ہے، اور اگر سسٹم کی اور کانسٹیٹیوشن کی یہ حمایت جو ہے قومی رہنماؤں کی طرف سے جو ہے وہ جاری رہے گی تو یقیناً اس سے جو ہے وہ بہتری آئے گی ہمارے تمام معاملات میں۔ علی محمد خان صاحب، آپ کو لگتا ہے اب نورا کشتی کا دور ختم ہو گیا، جسے عمران خان صاحب نورا کشتی کہا کرتے تھے؟ آصف زرداری صاحب کے بیان تو بڑے سخت آ رہے ہیں مسلم لیگ نون کے خلاف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ بہت بہت شکریہ جی، اور رانا صاحب بیٹھے ہیں، ان کو بھی میری طرف سے السلام علیکم۔ دیکھیں، جو زرداری صاحب نے بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب ایک شریوڈ انسان ہیں، سمجھ بوجھ رکھنے والے آدمی ہیں۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے جو رانا صاحب نے فرمایا کہ پچھلے 5 سال کانسٹیٹیوشن کے مطابق حکومت کی یا نہیں کی، وہ ایک علیحدہ بحث ہے۔ اگر کانسٹیٹیوشن کے مطابق وہ کر رہے تھے تو پھر آپ کے وزیر اعلیٰ صاحب کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی کہ زرداری کو جو ہے تو میں گھسیٹوں گا یا یہ کروں گا وہ کروں گا۔ وہ باتیں آن ریکارڈ ہیں، لیکن اس میں کوئی بات کسی کو عمل پہ وہ لائے نہیں ہے کہ اگر کوئی کرپشن ہوئی تھی، جو ہم سب کی ایک رائے تھی کہ کرپشن ہوئی تھی پچھلی گورنمنٹ میں، تو اس کرپشن کو واپس حاصل کرنے کے لیے کیا کیا گیا، لیکن وہ اب پچھلی بات رہ گئی۔ موجودہ بات کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب وہ عوام کی نبض کو انہوں نے جج کر لیا ہے کہ عوام کیا چاہتے ہیں، کہ عمران خان نے جو بات کی ہے ان کو سمجھ آ گئی ہے زرداری صاحب کو کہ عوام کا موڈ کیا ہے، عوام کیا چاہتے ہیں۔ عوام پاکستان میں اور کسی قسم کی روایتی سیاست نہیں چاہتے۔ آج بھی 1 مہینہ تقریباً ہو گیا ہے، اور داتا کی نگری جو خون سے رنگین ہوئی تھی آج تک FIR نہیں درج ہو سکی پراپر، اور آج تک وہ لوگ اپنے خون کا خراج مانگتے ہیں۔ رانا صاحب موجود ہیں، رانا صاحب میرے لیے قابل عزت ہیں، لیکن میں نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ رانا صاحب تو ان کا ایک رول تھا، لیکن وہ ہی واز ناٹ آل ان آل۔ ڈیسیجن میکر جو تھے وہ رانا ثناء اللہ صاحب نہیں تھے، ڈیسیجن میکر جو تھے وہ شہباز شریف صاحب وہ تھے بھی اور ہیں بھی پنجاب میں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں کہ جو میرے ہاتھ میں قلم ہے، میں جب اس کو لکھوں گا تو یہ قلم اپنی مرضی سے نہیں لکھے گا، جو میں چاہوں گا یہ وہی لکھے گا۔ تو رانا صاحب نے لاہور میں وہی کیا جو شہباز شریف صاحب نے ان کو آرڈر کیا کہ جو لاہور میں جو دیکھیں اس سے زیادہ بیڈ گورننس کی مثال تو ہو نہیں سکتی، یا تو آپ اس میں کمپلیسٹ تھے، آپ کی مرضی سے ہوا، اگر آپ کی مرضی سے ہوا تو اگر آپ کی مرضی سے ہوا تو آپ کو جیل کے پیچھے ہونا چاہیے، اگر آپ کو پتہ نہیں تھا تو آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے کہ آپ کی گورننس اتنی خراب ہے کہ لاہور میں 15 منٹ کے فاصلے سے آپ کے گھر کے لوگ مر رہے ہیں اور آپ کو پتہ تک نہیں ہے۔ اگر پتہ نہیں ہے تو استعفیٰ دیں، بیڈ گورننس۔ اگر پتہ ہے کمپلیسٹ ہے تو جیل کے پیچھے ہونا چاہیے۔ اس وقت ان کی حکومت میں کوئی وجہ نہیں۔ بالکل صحیح ہے آپ کی بات۔ ایک منٹ اسامہ میں ختم کرنے لگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ 14 اگست کو یہ اس قسم کی جو روایتی پولیٹیشنز ہیں جو بادشاہت کرتے ہیں، جو جاتی عمرہ چلاتے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان سے چھٹکارا پانے کا دن ہوگا۔ اور کہیں آصف زرداری صاحب بھی تو نہیں آپ سے مل جائیں گے لانگ مارچ میں؟ رانا ثناء اللہ صاحب، کیونکہ نواز شریف صاحب کے بارے میں اس طرح کے الفاظ، علی محمد صاحب ایک منٹ میں چاہتا ہوں رانا ثناء اللہ صاحب اس کا جواب رانا ثناء اللہ صاحب دیں کہ یہ کہنا کہ نواز شریف صاحب ڈرتے کیوں ہیں۔ جی 4 حلقوں کی بالکل، اور ساتھ ہی یہ بھی انہوں نے کہہ دیا رانا صاحب کہ زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب 4 حلقوں میں دوبارہ گنتی سے ڈرتے کیوں ہیں، خوفزدہ کیوں ہیں؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ آصف زرداری صاحب کو ان 4 حلقوں سے متعلق جو ہے وہ شاید ان کے پاس کریکٹ انفارمیشن نہیں ہے۔ یہ 4 حلقے جو PTI یا عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ آئیڈینٹیفیکیشن ہونی چاہیے، تھم مارکی یا دوبارہ گنتی ہونی چاحیے، ان 4 میں سے 2 حلقوں میں تو جو ہے وہ آرڈرز ہو چکے ہیں۔ ایک حلقہ لاہور کا ہے NA 118 اور دوسرا حلقہ ہے جہانگیر ترین صاحب کا، اور میری انفارمیشن کے مطابق وہاں پہ ایک پروسیس جو ہے وہ ری کاؤنٹنگ کا ہو بھی چکا ہے۔ دیکھیں، ایک طرف تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ الیکشن ٹریبیونلز میں ان 4 حلقوں کی پٹیشنز انہوں نے کی ہوئی ہیں۔ 2 میں آرڈر جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے نہیں کیے یا حکومت نے نہیں کیے، وہ الیکشن ٹریبیونل نے کیے ہیں۔ 2 میں آرڈرز ہو چکے ہیں، باقی 2 میں بھی وہاں سے آرڈر ہو جائیں گے۔ یا پھر یہ ہے کہ عمران خان صاحب وہ پٹیشن جو ہے وہ اپنی واپس لے لیں اور سیاسی ڈائلاگ کر لیں اور بات کر لیں اور کہہ دیں کہ جناب یہ 4 حلقے جو ہیں ان حلقوں میں پارلیمنٹ میں بات کریں، ان 4 حلقوں میں جو ہے وہ دوبارہ گنتی ہونی چاہیے۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک معاملہ سب جوڈیس ہو عدالت میں بھی اور دوسرا آپ سیاسی پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے جو ہے وہ فیصلہ کریں۔ ایک جگہ پہ فیصلہ ہونا یا عدالت میں ہونا ہے یا سڑکوں کے اوپر ہونا ہے یا پارلیمنٹ میں ہونا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس میں بہتر طریقہ کار یہی ہے کہ یہ فیصلہ پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے
اور آصف زرداری صاحب نے اگر اس بات کی حمایت کی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ بیٹھ کے اگر یہ 4 حلقے ہیں ان کے ساتھ اور بھی 4 حلقے ہو سکتے ہیں، وہ 8-10 حلقوں میں جو ہے وہ اگر ری کاؤنٹنگ ہو جائے تو سارا پیٹرن سامنے آ جائے گا. جو ایک حلقے میں جو 125 میں وہی 126 میں ہوا، وہی 127 میں ہوا، اس میں کوئی فرق نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو بالکل گرنٹڈ کرتا ہوں. لیکن یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ پروسیس جو ہے پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھے اور بیٹھ کے جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ کر لے. ابھی تک تو پی ٹی آئی جو ہے وہ عدالتوں میں بیٹھی ہے، الیکشن ٹریبیونل انہوں نے پٹیشنز کی، ابھی تک پٹیشن واپس نہیں لی انہوں نے. صحیح. دو پر تو معاملہ طے ہو گیا علی محمد صاحب، تو پھر جھگڑا کس بات کا؟ 4 میں سے 2 رہ گئے ہیں، 2 کا آ گیا تو پھر انتظار کر لیں باقی 2 کے لیے بھی. دیکھیں 2 کی جو بات رانا صاحب کر رہے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ری کاؤنٹنگ میں اور اوپننگ میں فرق ہوتا ہے. آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ اس میں جو ووٹس جو اس میں پڑے ہیں وہ جنن ہیں کہ نہیں ہیں، اور جو ان کے کاؤنٹر فائلز موجود ہیں کہ نہیں ہیں. جہاں تک سب جوڈس ہونے کی رانا صاحب کی بات ہے، یہ خود وزیر قانون رہے ہیں، اتنا ان کو بھی پتا ہوگا کہ ان کو اوپن کرنا جو تقریباً پچھلے 6-7 مہینے سے اس حکومت نے جو یہ جس بات کے پیچھے یہ کیموفلاج لیتے ہیں اور چھپتے ہیں کہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے. میں بارہا ان کو کہہ چکا ہوں کہ ہمارا آئین آپ کو آرٹیکل 222 اختیار دیتا ہے. ایک دن میں پہلے تو قانون سازی کی اس پہ ضرورت نہیں ہے. آپ کی ایک جو ہے حکومت کی طرف سے ایک اپلیکیشن اگر جاتی ہے سپریم کورٹ میں تو اس پہ سو موٹو نوٹس بھی ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اختیار نہیں ہے تو آپ ایک دن میں اس پہ قانون سازی کر سکتے ہیں. آپ کو کس نے روکا ہے دوبارہ سپریم کورٹ میں اپلیکیشن دینے سے؟ اپلیکیشن جو ہے وہ پی ٹی آئی دے دے ہم تو قومی اسمبلی میں رانا صاحب ہم تو قومی اسمبلی میں 1 سال سے ہیں، ہم تو قومی اسمبلی میں 1 سال سے ہیں. آپ لوگ اپنی بات سے پھرے ہیں. چودھری نثار علی خان صاحب اپنی بات سے پھرے ہیں. 40 حلقوں کی بات چودھری نثار نے کی تھی، اور جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے چودھری نثار کا تعلق آپ کی پارٹی سے ہے. وہ جو کمیٹی بنی تھی لیکن چودھری نثار آج بھی اپنی اس بات پہ قائم ہے. کے بعد اٹھ کے چلے گئی ہمارے پاس کہتے ہیں اختیار نہیں ہے. یا ان کھول کے دیکھیں آرٹیکل 222 سب سیکشن ای پڑھ لیں اختیار ہے کہ نہیں ہے. اگر ایک دن میں آپ پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس کو بل بنانے کے لیے قومی اسمبلی بلا سکتے ہیں، ایک دن میں اس کے لیے بلا لیں. اسامہ صاحب میرا ایک کوشچن ہے علی محمد صاحب سے. جی میرا یہ سوال ہے علی محمد صاحب سے کہ اگر 4 حلقوں میں جو گنتی ہے یہ اتنا ہی بڑا مسئلہ ہے، اتنا ہی یعنی قومی ایشو ہے، رانا صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ کا سوال ہے اس وقت نہیں بات کی گئی، بالکل اس کا جواب دیجیے گا. اس سوال کا جواب دیجیے کہ کیوں اس وقت بات نہیں کر رہے ہیں. وہ تو رانا صاحب وہ تو میاں صاحب جب گئے تھے تو آپریشن کے سلسلے میں پیس ٹاکس کے سلسلے میں بات کرنے گئے تھے اور ہم نے سپورٹ کیا آپ کو، اور ہماری سپورٹ کا آپ نے ہمیں یہ نام دیا کہ آپ نے آپریشن کا جب فیصلہ کیا تو جس صوبے یہ سن لیں نا، آپ نے سوال کیا تو جواب سن لیں کہ جس صوبے پہ اس کا اثر پڑنا تھا، جس صوبے پہ اثر پڑنا تھا آپ نے ہمیں بتایا تک نہیں، اور آپ آپریشن پہ چلے گئے. 1 لاکھ آدمی کی بات تھی، 9 لاکھ سے اوپر 10 لاکھ کے قریب آئی ڈی پیز آ چکے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ ابھی تک قومی حکومت نے وفاق نے پرویز خٹک کو 1 روپے نہیں دیا. اور کل وزیر اعلیٰ پنجاب گئے ہیں اور وزیر اعلیٰ کو اعتماد میں نہیں لیا، ان کو کال تک نہیں کی، بتایا تک نہیں، خود گئے ہیں انڈیپینڈنٹلی. دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ پاکستان کی ہے تو پھر اس کا ذمہ داری صرف کے پی کے کی اور ہماری پرویز خٹک کی نہیں ہونی چاہیے. پھر آپ کو پرویز خٹک کو اور کے پی کے گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے. پھر نواز شریف صاحب کو گورنر ہاؤس میں بھی 1-2 راتیں گزارنی چاہیے. پھر آپ نے جو فوکل پرسن بنایا تھا قادر بلوچ صاحب کو، where is قادر بلوچ؟ قادر بلوچ was supposed to be the focal person for the IDPs. I don't see قادر بلوچ anywhere. قادر بلوچ صاحب اگر آپ کو کہیں ملے تو ان کو بنو بھیج دیں. جی آج انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے اور اس میں انہوں نے تنقید کی ہے پیپلز پارٹی پر، کیونکہ آصف زرداری صاحب کا یہ بیان بھی آیا ہے کہ بے رحمانہ سلوک کیا جا رہا ہے آئی ڈی پیز کے ساتھ. رانا صاحب کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیوں جب آپ کی ذمہ داری ہے، جو لوگ ہجرت کر کے آ رہے ہیں، اپنے گھر بار چھوڑ کر آ رہے ہیں، ان کے ساتھ سلوک اچھا ہونا چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف صاحب کل وہاں پہ تشریف لے گئے ہیں. انہوں نے باقاعدہ جو کے پی کی گورنمنٹ ہے اس کو پہلے اطلاع کی ہے. اگر انہوں نے وہاں پہ وہ خود تشریف چلو نہ لاتے لیکن اپنے کسی نمائندے کو بھیج دے، انہیں بھیجنا چاہیے تھا. اسی طرح سے آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ اعتراض اٹھایا گیا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے کہ جی جب وزیر اعظم بیرون ملک جاتے ہیں تو پنجاب کے چیف منسٹر کو لے جاتے ہیں، ہمیں انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ ہم ان کے ساتھ چلیں. تو باقاعدہ کے پی کے چیف منسٹر کو جب
पिछली मरतबा वज़ीर आज़म साहब गए बैरून मुल्क तो उनको बाकायदा दावत दी गई, लेकिन उन्होंने 11th आवर पे इनकार कर दिया कि जी हम जो है वो नहीं जा सकते, हमारी जो है वो अपनी मसरूफियात हैं। बाकी जहाँ तक IDPs का तल्लक है, देखें उसमें पंजाब हुकूमत भी मदद कर रही है, सिविल सोसाइटी भी कर रही है, चैम्बर्स भी कर रहे हैं, लेकिन उस मामले को जो है वो बुनियादी तौर पे हैंडल जो है वो इस वक्त हमारी जो है वो फोर्सेस कर रही हैं, सब उनकी मदद कर रहे हैं। KP गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो भी अपना हिस्सा जो है वो अदा करे, बाकी भी सब अपना हिस्सा अदा कर रहे हैं और बुनियादी तौर पे उसको जो है वो फोर्सेस उस चीज़ को देख रही हैं और उसमें जो थोड़ा बहुत इस 2 दिन में बेहतरी आ जाएगी। चल रही है वो इंशाअल्लाह ताला आने वाले चले गए प्रोग्राम से राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ हैं, मसला सेंटर सईद गनी साहब ने भी ज्वाइन किया है, उनसे भी हम बात करेंगे कि आसिफ अली जरदारी साहब इस वक्त क्यों मुस्लिम लीग नून के खिलाफ हो गए हैं जब एक तरफ ऑपरेशन भी जारी है। इसी बारे में हम बात करेंगे ब्रेक के बाद, कहीं मत जाइए। नवाज शरीफ को कराची जाकर वजीर आजम वाला दबदबा दिखाना महंगा पड़ गया। आसिफ जरदारी ने इमरान खान के मौकिफ की हिमायत करके साइन की बेतौकीरी का बदला ले लिया। ब्रेक से पहले राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि 2 दिन में सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। IDPs के लिए ये जो कहा गया है जरदारी साहब की जानिब से कि बेरहमान उनके साथ सलूक हो रहा है, ऐसा हरगिज नहीं है, फोर्सेस की भरपूर मदद की जा रही है। सेंटर सईद गनी साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा। सेंटर सईद गनी साहब, क्यों इतने शदीद बयानात अचानक आने लग गए? ये तो वही बातें हैं जो इमरान खान साहब कर रहे थे, अभी कल ही उन्होंने हमारे प्रोग्राम में यही बातें की थी, ये बादशाहत का जिक्र, ये 4 हलकों का, क्यों अब ये कह रहे हैं आसिफ जरदारी साहब, क्या होने जा रहा है? देखिए, एक तो ये बात ध्यान में रखें है और बात करती रहती है। जहाँ तक इलेक्शन में धांधली की बात है, मैं हमेशा से हर प्रोग्राम में ये कहता रहा हूँ कि PTI का जो मौक़िफ़ है धांधली के मुतालिक वो दुरुस्त है और हम उसको सपोर्ट करते हैं। एतराज़ सिर्फ एक तरीक़ेकार पे था, जिस अंदाज में वो एहतजाज कर रहे हैं और चाहते हैं कि उनकी काउंटिंग हो जाए, वो तरीक़ेकार मुनासिब नहीं था। लेकिन अगर वो तरीक़ेकार पर जुड़े हुए हैं और उन्होंने ये तय कर लिया है कि 14 अगस्त को हमें इस्लामाबाद में बहुत बड़ा बात करना है, धरना देना है और हुकूमत को मजबूर करना है, तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो कंफ्रंटेशन से बचे, क्योंकि मुल्क के हालात जो है वो इस काबिल नहीं है कि हम इस तरफ मुल्क को लेकर जाएं। और उस पर सोने पे सुहागा ये हुआ कि बजाय इसके कि हुकूमत PTI से बात करती, कोई रास्ता निकालती, उन्होंने 14 अगस्त को एक और अपना प्रोग्राम उसी मकाम पर जो है वो ऐलान कर दिया है। अब एक तरफ 10 लाख के करीब IDPs आपके सड़कों पर बैठे हैं शदीद गर्मी की हालत में, PTI वहाँ से लोगों को लाना चाहती है इस्लामाबाद में, और तो जो वफाकी हुकूमत है वो यहाँ पर एक और अपना प्रोग्राम करना चाहती है। तो PTI अपने प्रोग्राम को कामयाब करने में लग गई है, वफाकी हुकूमत अपने प्रोग्राम को कामयाब करने में लग गई है। वो बेचारे जो 10 लाख लोग सड़कों पर बैठे हैं वो और ख्वार हो जाएंगे, उनकी हालत और ख़राब हो जाएगी और उनकी तरफ तवज्जो ना सूबाई हुकूमत की होगी ना वफाकी हुकूमत की होगी। तो मैं समझता हूं लेकिन आज अब्दुल कादिर बलोच साहब तो ये कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी का कोई सीनियर रहनुमा IDP से मिलने तक नहीं आया, तो फिर आसिफ जरदारी साहब क्यों कह रहे हैं कि बेरहमाना सलूक किया जा रहा है? और ये भी साथ बताइएगा कि आप शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं कि अगर आप उनके मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं तो फिर लॉन्ग मार्च में शिरकत करें। नहीं, देखिए फ़र्क है दोनों बातों में। एक तो ये ज़हन में रखें कि वहाँ पर सूबे में KPK में PTI की हुकूमत है, वफाक में PMLN की हुकूमत है। जहाँ तक हमारे लोगों के जाने की बात है, हमारी पूरी वहाँ की सूबा खैबर पख्तूनख्वा की तंजीम वहाँ इन्वॉल्व है, वहाँ हमारे लोग काम कर रहे हैं, लोगों से राब्ते में हैं। अगर आपकी मुराद सिर्फ ये कि जाके कोई फोटो सेशन क्यों नहीं किसी ने कराया, तो हाँ वो शायद हम नहीं करा सके, लेकिन हमारे लोग वहाँ मजीद जा रहे हैं, वहाँ कैंप इस्टेब्लिश कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास ना वफाकी हुकूमत के वसाइल हैं ना KPK में सूबाई हुकूमत के वसाइल हैं। तो हम पार्टी के तौर पर अपना फंड भी जमा कर रहे हैं, अपना अकाउंट भी हमने बनाया है और सिंध हुकूमत ने जो है वो इसमें जितना वो अपना इमदाद कर सकते थे वो इमदाद भी की है। तो हम अपने तौर पर काम तो लॉन्ग मार्च में हरगिज़ शिरकत नहीं करेंगे? नहीं, इसका फैसला तो मेरा ख्याल अभी नहीं हुआ और शायद ये मुझे नहीं लगता कि शायद पीपल्स पार्टी शिरकत करेगी, लेकिन ये फैसला पार्टी क़यादत में करना है और अभी नहीं हुआ है। दूसरी बात है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने ये भी कही है कि बिजली का बहरान है, बिल्कुल लोड शेडिंग से मर रहे हैं और इसका इज़हार कल जो है ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद किया। उन्होंने लोगों से माफ़ी मांगी है, उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की है कि बारिशें हो जाएं, टेम्परेचर कम हो जाए। तो अगर ऐसी सूरत हाल है तो पीपल्स पार्टी क्यों नहीं बात करेगी लोगों के मसाइल पर? कैसे हल होंगे राना सनाउल्लाह साहब? वादे कोई नहीं पूरे हो रहे हैं। कल ही माफी मांगी है ख्वाजा आसिफ साहब ने कि हम माफी चाहते हैं, जो वादा किया था लोड शेडिंग नहीं होगी रमजान में, सहर और इफ्तार में, तरावी में, वो वादा भी पूरा नहीं हो सका और कह रहे हैं कि अब अल्लाह ही की मदद चाहिए। तो फिर अल्लाह ही की मदद की तरफ अगर देखना है तो फिर हुकूमत किस लिए है?
نہیں دیکھیں، اللہ کی مدد تو ہر حال میں چاہیے، اور اللہ کی مدد کی طرف جو ہے وہ ہر وقت دیکھتے رہنا چاہیے، اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ موجودہ سسٹم کو بہتر کر کے جو تھوڑا بہت بہتری لانے کی جو کوششیں کی جا رہی تھیں، ان میں بالکل جو ہے وہ یعنی جو ہے وہ کامیابی نہیں ہو سکی، اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے کل اعتراف کیا اور قوم سے جو ہے وہ معافی مانگی۔ باقی جہاں تک اس بات کا لیکن تعلق ہے یہی کہ خواجہ ان آصف دی صاحب لانگ رن، کیسز لے کر چلے جاتے تھے پیپلز پارٹی کے خلاف، شہباز شریف صاحب سڑکوں پر ہوا کرتے تھے عوام کے ساتھ، وہاں پر احتجاج ہوا کرتا تھا، عوام کے تو پھر اب ساتھ کیا ہو اگر گیا؟ پہلے تو دعوے ہوا کرتے تھے، تو اب پیپلز پارٹی کو بھی کیا ایسے کرنا چاہیے، یا پھر آپ کو اس وقت ایسا طرز عمل نہیں اپنانا چاہیے تھا؟ اگر آج بھی عوام احتجاج اگر کرتے ہیں تو ان کے احتجاج میں اگر منتخب لیڈرشپ جو ہے وہ ساتھ شریک نہیں ہوگی تو احتجاج جو ہے وہ وائلنٹ ہو جائے گا۔ وہ جو احتجاج میں ہم شرکت کرتے تھے وہ ہماری ایک کنسیڈرڈ پالیسی تھی، اور ہم نے اس سے جو ہے وہ یہاں پہ املاک کے نقصان کو جو ہے وہ بچایا ہے۔ اس کے اوپر جب بھی آپ کبھی چاہیں تو میں ڈیٹیل میں بات کرنے کو تیار ہوں۔ لیکن بات یہ ہے کہ جہاں تک بجلی کو پیدا کرنے اور بجلی کے پروجیکٹس لگانے کی بات ہے، تو کیا بہاولپور میں جو ہے وہ 1000 میگا واٹ کا سولر جو ہے وہ پروجیکٹ نہیں لگ رہا؟ کوئی جا کے وہاں پہ دیکھ لے۔ کیا ساہیوال میں جو ارتھ بریکنگ ہوئی ہے کیا وہاں پہ کام نہیں ہو رہا؟ کیا ندی پور میں کام نہیں ہو رہا؟ کیا گدو میں جو ہے وہ 2 پروجیکٹس اس کے اوپر کام نہیں ہو رہا؟ دیکھیں اب کام تو ہو رہا ہے، لیکن یہ اب کوئی دنیا میں کوئی ایسا فارمولہ ایجاد نہیں ہوا کہ کوئی بھی کارخانہ جو ہے وہ بجلی کا وہ 2.5-3 سال سے پہلے جو ہے وہ مکمل ہو جائے۔ اب یہ کام تو شروع ہوا ہے نا، آج اگر شروع ہوا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جو ہے وہ 28 یا 30 مہینوں میں جو ہے یہ جب کارخانے یہ پروجیکٹس مکمل ہوں گے تو یقیناً جو ہے وہ 6 سے لے کے تقریباً 10,000 میگا واٹ جو ہیں وہ سسٹم میں جب آئیں گے تو یقیناً جو ہے وہ یہ اندھیرے جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، اور یہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ یہ دور ہو جائے گی۔ لیکن اب اس میں اتنا وقت جو ہے وہ لگے گا۔ موجودہ سسٹم کو بہتر کر کے جو بہتری لائی جا سکتی تھی، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ کل اگر خواجہ آصف صاحب نے اعتراف کیا ہے کہ وہ ہم نہیں لا سکیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اعتراف اپنی جگہ پہ، لیکن کوشش کی جانی چاہیے کہ اس میں جتنی اگر اب تک نہیں لا سکے تو اس میں لانی چاہیے اور کوشش ہونی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب، تو پھر اب یہی ہے حل واحد کہ 2-3 سال مزید انتظار کرنا ہوگا اس لوڈ شیڈنگ سے کے عذاب سے چھٹکارے کے لیے، اور کوئی حل نہیں ہے؟ دیکھیں اسامہ، بات یہ ہے کہ دنیا میں کول پروجیکٹس جو ہیں بجلی کے وہ تقریباً 28 سے 36 ماہ میں مکمل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دنیا میں کوئی اور ایسا طریقہ ہے کہ جو 1 سال میں ہو سکتا ہے یا 6 ماہ میں ہو سکتا ہے تو وہ ہم کرنے کو تیار ہیں۔ اب کول جو ہے وہ یعنی سستی بھی اور شارٹیسٹ پاسبل ٹائم میں جو ہے وہ پروجیکٹ مکمل ہو سکتا ہے۔ اس کے اوپر 2 پروجیکٹس جو ہیں وہ ساہیوال میں جو ہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے اس وقت، کوئی جا کے جو ہے وہ اس چیز کو چیک کر سکتا ہے۔ سولر پروجیکٹ جو ہے وہ بہاولپور میں کام ہو رہا ہے، گدو میں جو ہے وہ کام ہو رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب، سینئر رہنما مسلم لیگ نون کے۔ ہمارے ساتھ سینیٹر سعید غنی بھی تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما، ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ابھی تو پیپلز پارٹی کی جانب سے آصف زرداری کی جانب سے حمایت نظر آ رہی ہے تحریک انصاف کے لیے، ان کے موقف کے لیے، لیکن لانگ مارچ میں شرکت کا فیصلہ نہیں ہوا۔ دیکھتے ہیں کیا پیپلز پارٹی کتنے قریب آ جاتی ہے تحریک انصاف کے۔ بریک کا وقت ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ فلسطینیوں پر، نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کے مظالم جاری ہیں۔ آخری سلسلہ کب تک رہے گا؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس بارے میں ہم بات کریں گے۔ رسول بخش رئیس صاحب سے، سینئر تجزیہ کار ہیں۔ رسول بخش رئیس صاحب، 200 سے زیادہ نہتے فلسطینی مسلمان شہید ہو چکے ہیں، کوئی پوچھ نہیں مسلمانوں کا خون اتنا سستا کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم اندر سے کمزور ہیں، کھوکھلے ہیں۔ ہمارے رہنما اور عوام بھی خصوصی طور پر وہ جو قدریں ہمارے مذہب کی تھیں یا جو عالمگیر انسانی قدریں ہیں ان سے ہم محروم نظر آتے ہیں۔ اس کی ایک سزا ہے جو ہر قوم کو ملتی ہے، اسی طریقے سے مسلمان قوم کو بھی مل رہی ہے۔ لیکن یہ تو ایک عمومی سی بات تھی، خصوصی طور پر اس خطے میں جب سے اسرائیل کا وجود قائم ہوا ہے اس دن سے ہی تقریباً اب کوئی 66 برس ہونے والے ہیں، وہاں پر صرف
اسی قسم کی جو خبریں آج آپ سنا رہے ہیں، جو جن المناک واقعات پر ہم تجزیہ کر رہے ہیں، اگر آپ کوئی بھی دہائی اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے 66 سال کی، کوئی بھی اس سال اٹھا کے دیکھ لیں، یہ وہی پرانی خبریں ہیں جو تواتر سے چل رہی ہیں. کوئی یہ نئی بات نہیں. جو نئی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو شماریات ہیں جن کے ذریعے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنے فلسطینی شہید ہوئے ہیں، کتنے زخمی ہوئے ہیں، کتنے بے گھر ہوئے ہیں، صرف 2000 سال سے پچھلے 13-14 سال میں 4000 نہتے فلسطینی شہید ہو چکے ہیں. یہ تو کسی بڑی جنگ میں بھی کسی قوم کے اتنا لوگ شہید نہیں ہوتے. یہ صرف وہاں کی بات ہے. عراق کے اندر امریکہ کی جنگ مسلط ہونے سے آج تک 2 لاکھ سے زیادہ عراقی شہید ہو چکے ہیں، روزانہ شہید ہو رہے ہیں. یہی افغانستان کا حال ہے. یہی شام کی اپنی حکومت نے لاکھوں کی تعداد میں اپنے لوگوں کو قتل کیا ہے اور لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو بے گھر کیا ہے. اور یہ خانہ جنگی کا سلسلہ، ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی، ملکوں کے درمیان، تو کمزوری میں تو یہی کچھ ہوتا ہے جو فلسطین میں ہو رہا ہے. پھر فلسطین کے اندر آپ دیکھیں بٹوارا ہے. ایک طرف حماس ہے، دوسری طرف جو فلسطین کی حکومت ہے، وہ فلسطین کی حکومت کو پچھلے 3-4 سال سے انہوں نے مانا ہی نہیں، اور انہوں نے ایک متوازی حکومت غزہ میں قائم کر لی. ابھی جا کے کوئی فیصلہ ہوا ہے کہ ہم اکٹھا مل کے ہم حکومت کرتے ہیں. تو ایسے حالات میں تو اگر وہاں پہ 4 بندے 10 بندے حماس کے کسی اور تحریک کے اٹھ کے اپنی پالیسی اسرائیل کے مطابق بناتے ہیں اور وہاں سے پھر یہی جواب آتا ہے، تو یہ خانہ جنگی کا سلسلہ بھی اور ساتھ ساتھ جو اسرائیل کے ساتھ ایک جنگ ہے وہ بھی طوالت بھی پکڑتی جائے گی اور شدت بھی پکڑتی جائے گی. 60 کے قریب مسلم ممالک ہیں، 58 ممالک کہے جاتے ہیں، OIC ہے، UN ہے، کوئی کچھ نہیں کرتا. جس طرح 66 سال سے یہ سلسلہ ہے، قابض ہوتے چلے جا رہے ہیں فلسطینی کی زمین پر. کب تک یہ ہوتا رہے گا؟ کب تک اس طرح خون بہتا رہے گا معصوم مسلمانوں کا؟ میرا خیال یہ ہے کہ جو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ چیز پاکستان میں یہاں آپ لوگ بہتر طریقے سے نہ سمجھتے ہوں. جو کیمپ ڈیوڈ ایکارڈز ہوئے تھے، اس کے بعد سے کوشش ہوئی تھی کہ اگر امن قائم کرنا ہے کہ دو حقیقتوں کو تسلیم کر لیا جائے. ایک اسرائیل کے وجود کو فلسطینی تسلیم کریں، اور دوسرا فلسطینیوں کے وجود اور ایک قومی ریاست کے قیام کی تجویز کو اسرائیل تسلیم کر لے. فلسطینیوں نے تو اسرائیل کے وجود کو تقسیم کر لیا، لیکن اسرائیلی اب اس بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ وہی فلسطینی قومی ریاست کی سرحدیں اور وہ اصول جس کے مطابق وہ قائم ہوگی اس کو وہ طے کریں گے. مہاجرین کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اور پھر فلسطینیوں کے اندر بھی مختلف قسم کے انتہا پسند گروہ ہیں، جس طرح اسرائیلیوں کے درمیان بھی انتہا پسند گروہ ہیں. یہ خون خرابہ اس وقت تک جاری رہے گا، آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں، جب تک کہ یہ 2 ریاستیں پرامن طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ نہیں رہتی. کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ایک طرف سے جو انتہا پسند ہے وہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کے وجود کو ہم ختم کر دیں گے، وہ نہیں ختم کر سکتے، غیر حقیقت پسندانہ ہے. دوسری طرف سے اسرائیلی انتہا پسند ہے جو کہتے ہیں کہ فلسطینیوں کو زندہ رہنے کا حق ہی نہیں، ہم ان کو ان کے علاقے سے محروم کرتے چلے جائیں گے، آبادی کا انخلاف کریں گے اور جس قسم کے ظلم وہ روا رکھنا چاہتے رہیں گے، اور کوئی ان کے ارادوں میں، ان کی کارروائیوں میں رکاوٹ نہیں ڈال سکے گا. یہ انتہا پسندی ہے. درمیان کا راستہ کیا ہے؟ ہم امریکہ پر، اقوام متحدہ پر تو رسول بخش رئیس صاحب بہت تنقید کرتے ہیں، لیکن یہ جو 58 مسلم ممالک ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ ان کے حکمران کیا کرتے ہیں؟ کیا کوئی بائیکاٹ نہیں ہو سکتا؟ کوئی اسرائیل پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا؟ اتنی بڑی طاقتیں کہی جاتی ہیں، پیسے کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، کثر و رسوخ بھی ان کا یقیناً ہے، تو پھر اصل کمزوری یہاں ہے. ہم جب اپنے لوگوں کے لیے نہیں بولیں گے تو دوسروں سے پھر کیا گلا؟ آپ دیکھیں جس طرح یہ منتخب ہو کے آتے ہیں، ابھی CC صاحب منتخب ہوئے ہیں، یا مرکزی ایشیا کے یا باقی ممالک کے، یا آپ شام کے دیکھ لیں. میری تجویز یہ ہے کہ ان سب کو آپ ایک جہاز کے اوپر بٹھائیں اور کھلے سمندر میں چھوڑ دیں اور کہیں کہ جی آپ وہیں رہیں، واپس نہیں آئیں گے. تبھی پاکستان اور دوسرے جو ہمارے ممالک ہیں ان کے جو حالات ہیں
वो सुधरेंगे, हम पाकिस्तान की तो बात नहीं कर रहे, ज़िम्नन आ गई कि जहाँ गैर जमहूरी हुकूमतें हैं वो जब अपने अवाम के वो दुश्मन हैं तो मुसलमानों के दोस्त कैसे होंगे। तो ये तवक्कुआत उनसे रखना बेबुनियाद हैं जब तक कि अंदर से साइंस में, तालीम में, सियासत में, इंसानी कदरों में, इंसानी हकूक़ में और इदारों की तब्दीली में इस्लाहात और इनकलाबात नहीं आते, उस वक्त तक आप वो उम्मीद की किरण रोशन नहीं कर सकते मुसलमान माशरों में कि वो बड़े से बड़े दुश्मनों का अंदरूनी तो कुजा बाहर के दुश्मनों का वो मुकाबला कर सकें। मेरे पास चंद सेकंड है रसूल बख्श रईस साहब, वक्ती तौर पर कुछ हमें ठहराव ही नजर आ सके। पहले मिस्र का कोई प्लान था वो माना गया था, अब दोबारा एक प्लान आया, इसराइल ने मान लिया, हमास ने नहीं। तो कोई ऐसा हल वक्ती तौर पर कोई रिलीफ हो सके, कुछ जानें बच सके मासूम? उसी सूरत में बच सकती हैं कि जब आप हमास को फ़लस्तीनी हुकूमत के ताबे करें। उन्होंने एक मुतवाज़ी हुकूमत कायम करके अपनी एक मुतवाज़ी खारजा पॉलिसी बनाई हुई है, एक सलामती की पॉलिसी बनाई हुई है। उनके लोग जब इजराइल पर हमले करते हैं, राकेट फेंकते हैं, ये तो गुलेर मारने के मुतरादिफ है। जो वो मारते हैं, किसी को ज़ख्मी करते हैं या नहीं करते हैं, जो नहीं करना चाहिए, उसके मुकाबले में जेट आ जाते हैं, फ़ौजें आ जाती हैं और बेपनाह मासूम शहरी मारे जाते हैं वो। लेकिन जो इंतहा पसंद है फिर उसी तरीके से अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखते हैं। इत्तेहाद पैदा करें फ़लस्तीनियों में, एक पॉलिसी होनी चाहिए, ताकत भी आएगी और कोई यकीन की सूरत हाल भी पैदा होगी। फ़लस्तीनी अवाम के मसाइल ऐसे नहीं हल हो सकते जिस तरह से हमास करने की कोशिश कर रही है। बहुत बहुत शुक्रिया रसूल बख्श रईस साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार। मुसलमानों को एक होना होगा वरना इसी तरह निहत्ते मुसलमान जगह जगह शहीद होते रहेंगे। न्यूज़ ऑन में मिलेंगे ब्रेक के बाद। कराची में मुबैना तालिबान और पुलिस के दरमियान दो हाथ हो गए। मुकाबले में 5 दहशतगर्दों की हलाकत। मतलब कराची में तालिबान अच्छे खासे हैं। कराची में आज एक बड़ी कार्रवाई की गई है कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से। बड़ी अहम कामयाबी इसे कहा जा रहा है। अहमद चुनाय हमारे साथ बात करते हैं, CPLC के सरबराह हैं। अहमद चुनाय साहब, आज जो कार्रवाई हुई है इसके बाद क्या हम ये कह सकते हैं कि जो मरकज था तालिबान का या हेडक्वार्टर था कराची में, उसका खात्मा हो गया? देखिए, मैं समझता हूँ कि कराची में रेंजर्स और पुलिस ने एक बड़ा इफेक्टिव ऑपरेशन शुरू किया हुआ है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, इन मिलिटेंसी एलिमेंट के ख़िलाफ़। और आज की कार्रवाई जो है वो एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि जिसमें न सिर्फ इनकाउंटर हुआ, दहशतगर्द मारे गए, और मैं समझता हूँ कि कराची में जो बदअमनी थी, जिसमें अगवा बर तवान और भत्ते की शिकायत थी, उसमें मैं समझता हूँ एक बड़ा वाज़ेह फ़र्क जो है वो इसके बाद नज़र आना चाहिए। हम देख रहे हैं कि आए दिन किसी न किसी पुलिस एहलकार की टारगेट किलिंग हो जाती है, उसे शहीद कर दिया जाता है। पहले भी तालिबान ने चौधरी असलम को शहीद किया और यही कहा कि उन्होंने बदला लिया है कार्रवाइयों का। तो कहीं खुदा न खास्ता फिर तो नहीं हम कोई रद्दमल देखेंगे बड़ा इनकी जानिब से जब इनका इतना नुकसान हुआ है आज? देखिए, मिलिटेंसी का जो एलिमेंट है कराची के अंदर वो मुतवातिर वो हमले भी कर रहा है, जो उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन चल रहा है उसके रिपरकशन भी सामने आते हैं। और मैं समझता हूँ कि कौम को और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को उसके लिए तैयार रहना चाहिए कि हम हालत जंग में हैं और इस किस्म की रिपरकशन जो है वो ज़रूर सामने आ सकते हैं। लेकिन जो हिफाजती तदाबीर की गई हैं और जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की मुस्तैदी है, उसकी बदौलत मैं समझता हूँ कि किसी भी रिपरकशन की सूरत में शदीद मुज़ाहमत का सामना भी करना पड़ेगा और मिलिटेंसी का जो है वो ख़ात्मा भी जो है वो बहुत जल्द मुझे सामने नज़र आ रहा है। ये एक इलाके में हमने देखा है इस तरह ऑपरेशन हुआ और इतना बड़ा यहाँ पर इनका एक गढ़ था, मरकज था, लेकिन कई खारजी इलाके हैं जो ढके छुपे नहीं हैं, जहाँ पर कहा जाता है नो गो एरियाज बन चुके हैं, वहाँ पर तालिबान का सुरसूख इतना ज़्यादा है। वहाँ भी हम ऐसी कार्रवाई देखेंगे? वहाँ कब हम खात्मा देखेंगे इन एलिमेंट्स का? देखिए, रेंजर्स और पुलिस की जानिब से मुसलसल ये अहद किया जा रहा है और ये इंतबाह किया जा रहा है कि जहाँ जहाँ मिलिटेंसी के एलिमेंट्स और जहाँ जहाँ इन दहशतगर्दों की मौजूदगी पाई जाती है वहाँ तमाम जगहों पर बिला इम्तियाज़ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि ऐसी बहुत सारी कार्रवाइयाँ जो हैं वो आगे हम उससे उम्मीद कर सकते हैं कि जितने कराची के ऐसे इलाके हैं, ख़ास तौर पे कराची के जो आउटस्कर्ट्स हैं, जिसको हम कराची के रूरल एरियाज़ कहते हैं, और जहाँ पर हम समझते हैं कि इन क्रिमिनल एलिमेंट्स के, इन दहशतगर्दों के, मिलिटेंसी के जो है वो गढ़ बने हुए हैं और वहाँ से वो ऑपरेट करते हैं और कराची शहर के शहरियों की ज़िंदगी अजरान की हुई है। मैं समझता हूँ उन तमाम जगहों पर जो है वो ऑपरेशन भी होगा और इन तमाम एलिमेंट्स का जो है वो सफाया भी किया जाएगा। शिमाली वज़ीरिस्तान में या वज़ीरिस्तान में हम जो ऑपरेशन देख रहे हैं उसके असरात भी पड़ रहे हैं कराची पर, यहाँ कमज़ोर हो रहे हैं तालिबान?
देखिए ज़ाहिर है वो वहाँ से जब हमने हमेशा ये कहा है कि कराची को बड़ा ख़तरा जो है वो बैरूनी ख़तरा है। बैरूनी ख़तरे से मुराद कराची से बाहर से जो लोग आते हैं और इसमें जो मिलिटेंसी एलिमेंट्स आते हैं उनसे हमेशा ख़तरा रहता है। तो कराची में इतनी बड़ी तादाद में इन दहशतगर्दों का आना कोई मैं समझता हूँ कि नई बात नहीं है। ये पुराने आते रहे हैं यहाँ पर और आज भी उनकी यही कोशिश होगी कि कराची जो बज़ाहिर एक सेफ़ हेवन समझा जाता है और यहाँ पे हर कम्युनिटी एक दूसरे के साथ इंटरमिंगल हो जाती है, तो ये सिलसिला जो है वो जारी रह सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद सुनाए साहब। एक मरकज़ का खात्मा ज़रूर हुआ है पाकिस्तान के कराची में, लेकिन अभी बहुत से गढ़ इनके बाकी हैं और उनका भी खात्मा करना ज़रूरी होगा। अभी ऑपरेशन आगे चलेगा। प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको नफ़रतों और लात के गम से महफूज रखे। अल्लाह हाफ़िज़।